أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما السلام علیکم پیارے بچوں آپ سب نے یقیناً اپنے لیے کورس کی کتابیں اور کاپیاں اپنے لیے خرید لی ہوں گی تو آپ لوگ جماعت ہفتم کی جو کتاب ہے اسلامیات کی اس کو اپنے سامنے رکھیے اس میں صفحہ نمبر 2 پر آپ لوگ آ جائیں اور سورت زلزال جو ہے سورت الزلزال اس کو اپنے نکال لینا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ہم اس کے الفاظ معنی آپ کے سامنے بیان کریں گے اذا جب زلزلت ہلائی جائے گی الارض زمین و اخرجت الارض اور نکالے گی الارض و زمین اسکالہا اپنا بوجھ وقال الانسان ما لہا اور انسان کہے گا کہ اسے کیا ہو گیا ہے اسکالہا اپنا بوجھ ما لہا اسے کیا ہو گیا ہے یومئذ تحدث اخبارہا یومئذ اس دن تحدث بیان کرے گی اخبارہا اپنی خبریں یصدروا یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالہم یصدروا کا مطلب ہے لوٹیں گے الناس لوگ اشتاتا مختلف لیروا لیروا کا مطلب ہے تاکہ دیکھ لیں تاکہ دیکھ لیں اعمالہم اپنے اعمال فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى یعمل عمل کیا ہوگا مثقال برابر یراہو اسے دیکھ لے گا خیرن نیکی وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى شر کا مطلب ہے برائی خیر کا مطلب ہے نیکی جیسا کہ آپ کے سامنے موجود ہے اور شر کا مطلب ہے برائی اب دوبارہ سے میں آپ کے سامنے یہ الفاظ معنی بیان کروں گی صرف الفاظ معنی کی طرف آ جائیے یہ آپ نے کاپی پر خوشخط انداز میں بسم اللہ سے اس کو شروع کرنا ہے آپ دیکھ لیجئے سورۃ الزلزال بسم اللہ الرحمن الرحیم عربی الفاظ اردو معنی 1-18 ہیں اسی طرح درمیان میں آپ نے لائن لگانی ہے اور نمبرنگ کے ساتھ نمبر دے کر آپ نے 1-18 الفاظ معنی اپنی کاپی پر لکھنے ہیں اذا جب زلزلت نمبر 2 زلزلت ہلائی جائے گی نمبر 3 الارض و زمین نمبر 4 و اخرجت اور نکالے گی وا کا مطلب ہوتا ہے اور وا کا مطلب ہے اور نکالے گی اسکالہا نمبر 5 اسکالہا اپنا بوجھ نمبر 6 مالہا اسے کیا ہو گیا ہے نمبر 7 یومئذ اس دن نمبر 8 تحدث و بیان کرے گی نمبر 9 اخبارہا اپنی خبریں نمبر 10 یصدروا لوٹیں گے یصدروا لوٹیں گے نمبر 11 الناس لوگ نمبر 12 اشتاتا مختلف نمبر 13 لیرو تاکہ دیکھ لیں 14 اعمالہم اپنے اعمال نمبر 15 ہے یعمل عمل کیا ہوگا نمبر 16 مثقالہ برابر نمبر 17 یراہو اسے دیکھ لے گا نمبر 18 خیرن نیکی آپ جب اس کو بار بار پڑھیں گے آپ 2-3 بار اس کو پڑھیں لکھنے سے پہلے کاپی پر لکھائی سے پہلے آپ لوگوں نے 2-3 بار کتاب کو سامنے رکھ کر آپ نے بمائے ترجمہ اس کو پڑھنا ہے آیات کے تراجم بمائے ترجمہ پڑھنے ہیں اس میں جو مشکل الفاظ ہیں جیسے اذا جب
زلزلتیں ہلائی جائے گی الارض و زمین و اخرجتے اور نکالے گی اسکالہ اپنا بوجھ. جتنے بھی مشکل الفاظ ہیں 1-18 کو آپ انڈر لائن کر لیجئے اور ان کے جو معنی ہیں وہ آپ کو زبانی آنے چاہیے, آپ نے ان کو یاد کر لینا ہے. جس وقت آپ تجوید کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت سورہ زلزال کی کریں گے اس وقت آپ نے ان کو یاد کر لینا ہے, مشکل الفاظ کے جو معنی ہیں انہیں ساتھ ساتھ آپ نے یاد کرنا ہے, اور آپ نے نیٹ کاپی پر اس کام کو آپ نے اسی طرح سے تیار کرنا ہے جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ مارجن لائن آپ نے لگا لینی ہے. 1-18 الفاظ معنی کی ٹاپ پر ہیڈنگ دے دینی ہے, سب سے اوپر آپ نے ہیڈنگ دے دینی ہے, بسم اللہ لکھنی ہے, عربی الفاظ اردو معنی کی ہیڈنگ دیں گے, اور اس کے بعد آپ نے نمبر 1-18 تک تمام الفاظ معنی کو خوشخط انداز میں اپنی کاپی پہ لکھ دینا ہے. آپ نے لکھائی کرتے وقت آپ نے 2-3 چیزوں کا خیال رکھنا ہے. سب سے پہلے تو آپ کی مارجن لائن لگی ہوئی ہونی چاہیے اور مارجن لائن سے باہر آپ کا کام نہیں جانا چاہیے. تاریخ آپ کی موجود ہونی چاہیے اور 1-18 الفاظ معنی آپ نے غور سے دیکھ کر لکھنے ہیں کہ آپ جو لفظ لکھ رہے ہیں اسی کا معنی اس کے سامنے آپ لکھ رہے ہیں یا آپ غلط اس کے سامنے لکھ رہے ہیں, یہ آپ نے نوٹ کرنی ہے. یہ چیز آپ نے بار بار اس چیز کو چیک کرنا ہے تاکہ آپ کو یاد کرنے میں آسانی ہو. تو آپ نے 1-18 الفاظ معنی اچھے طریقے سے پڑھنے ہیں اور ان کو لکھنا ہے. میں دوبارہ آپ کے سامنے سورت کو ایک دفعہ پھر میں آپ کے سامنے پڑھ لیتی ہوں تاکہ جو مشکل الفاظ ہیں وہ واضح ہو جائیں. سورت زلزال, بسم اللہ الرحمن الرحیم, معنی آپ کے ساتھ یہاں پڑھے ہوئے, آپ نے آیت پڑھتے جانا ہے اور ساتھ ساتھ معنی کو یہاں پر آپ نے دیکھتے جانا ہے. اذا زلزلت الارض زلزالها, جب زمین پوری طرح ہلا دی جائے گی, واخرجت الارض اثقالها, اور زمین اپنا تمام بوجھ باہر نکال پھینکے گی, وقال الانسان ما لها, اور انسان کہے گا اسے کیا ہو گیا ہے, یومئذ تحدث اخبارها, اس دن زمین اپنی ساری خبریں بیان کرے گی, بأن ربک اوحى لها, کیونکہ اسے تیرے رب نے حکم دیا ہوگا, یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالهم, اس دن لوگ مختلف جماعتیں ہو کر لوٹیں گے تاکہ اپنے اعمال دیکھ لیں, فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا, پس جس نے ذرہ برابر نیکی کی ہوگی وہ بھی اسے دیکھ لے گا, ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرا, اور جس نے ذرہ برابر برائی کی ہوگی وہ بھی اسے دیکھ لے گا. اس صورت میں دو سے تین آیات ایسی ہیں جن کے شروع میں وا لگا ہوا ہے, اور معنی لکھتے وقت آپ نے اور وا اور اس کا ضرور خیال کرنا ہے. جیسے کہ میں آپ کے سامنے بیان کرتی ہوں, واخرجتے اور نکالے گی, وقالا اور کہے گا, ومن یعمل اور جس نے ذرا برابر برائی کی ہوگی وہ بھی اسے دیکھ لے گا, مَن یعمل, اس آیت کے شروع میں بھی وا آ رہا ہے. تو آپ نے ترجمہ اور الفاظ معنی لکھتے وقت اس چیز کو مد نظر رکھنا ہے کہ آپ نے وا کا الگ سے اور مطلب لکھنا ہے, جیسے وَأَخْرَجَتِ اور نکالے گی. تو یہ آپ نے الفاظ معنی لکھتے وقت ان چیزوں کا خیال ضرور کرنا ہے. 1-18 الفاظ معنی ہیں, اور کوشش کریں کہ آپ کی لکھائی کام کرتے وقت بہت خوش خط ہونی چاہیے, اور جب الفاظ معنی ختم ہو جائیں تو اس کے نیچے اینڈنگ لائن مسٹ ہے لگانا, ضروری ہے, آپ نے وہ بھی لگانی ہے. نمبرنگ بھی آپ نے کرنی ہے تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ آپ سارے لکھ رہے ہیں, سارے الفاظ معنی لکھ رہے ہیں, اور تمام الفاظ معنی آپ نے لکھنے کے ساتھ ساتھ ان کو یاد بھی کرنا ہے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.